رکن شورا سید لقمان باپو اتاری نے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی پاکستان سے بذریعہ انٹرنیٹ ہندو نیپال اور دیگر مقامات پر مدنی انعامات مدنی قافلہ کورس کے اسلامی بھائیوں کو مدنی پھول دیے۔ دعوت اسلام کی سارے جہاں میں مچ جا اللہ میری جھولی بھر دے۔